बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो तमाम मुसलमानों को जुमे का दिन बहुत बहुत मुबारक हो और आज के दिन जितना हो सकता है कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करें, क्योंकि हमारी तमाम परेशानियों और मुश्किलों का हल भी इसी में है। और इसी के साथ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे के दिन मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि ये तुम्हारे गुनाहों की मगफिरत है इसमें। और हमेशा इंसान को अल्लाह के साथ अपना कनेक्शन जो है वो स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए। आप जितना अल्लाह ताला के करीब होंगे, जितना हम नेकियों की तरफ जाएंगे, उतना ही हमारी ज़िंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा आसान भी होगी। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आज मौसम भी बड़ा खुशगवार है वैसे मुल्तान का, जैसे कि हम बात कर रहे थे कि बारिशें हो रही थी एकदम, और उसके साथ जो है मौसम काफ़ी खुशगवार हुआ है। मई का महीना हो और ऐसा मौसम हो तो वैसे ये मुल्तानियों के लिए तो मैं समझती हूँ जनूबी पंजाब में ये एक खूबसूरत मौसम है और लोग इसको एंजॉय भी कर रहे होते हैं। और साथ साथ आज फ्राइडे भी है, बहुत सारे लोगों का आज जो है वो छुट्टी भी होती है, घर में वो एंजॉय कर रहे होते हैं, फैमिलीज़ के साथ होते हैं, टाइम देते हैं। और इसी के साथ आज हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद हैं। पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी ज़फ़र शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं और स्टेज डायरेक्टर हैं और स्टेज एक्टर भी हैं। और आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक जी, हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है। वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी हमारे रोही के रिपोर्टर हैं हसन मलिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप हसन? ठीक ठाक हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम कहते हैं शो में आपको। you so और much। मौसम की बात हो रही थी ना, तो जो मौसम का हाल हमें जो है ना वो शो में ही बता देंगे, ऐसे ही। थैंक यू। अच्छा जी, और इसके साथ ही हम बात करेंगे आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो हसन के साथ हमारी मुल्तान की जो टॉप स्टोरीज हैं वो डिस्कस करेंगे। क्राइम के हवाले से हमारी बात होगी और साथ ही जो है ज़फ़र साहब से बात करेंगे हम इस टाइम जो स्टेज के हवाले से क्या सूरत हाल चल रही है, क्या क्या मसाइल हैं इस टाइम आर्टिस्टों को। और क्योंकि राइटर भी हैं तो इस हवाले से भी लाजमी आज बात होगी कि अच्छे राइटर्स क्यों कम होते जा रहे हैं। हम ये देख रहे हैं कि चाहे हमारी फिल्म इंडस्ट्री हो, चाहे हमारी ड्रामा इंडस्ट्री हो, चाहे हम स्टेज की तरफ आएँ, बहुत कम अच्छे ड्रामे बन रहे हैं। एक ही रूटीन पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं और एक ही टॉपिक को लेकर सारे उसी पे चल रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे ज़फ़र आप? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम वसल्लम अलैहि। सबसे पहले तो मैं रोही का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस जो हार्ट इशू है इस वक्त मुल्तान के हवाले से या साउथ पंजाब के हवाले से, जी, जिसमें हम ड्रामे की बात कर रहे हैं और ख़ास तौर पे स्टेज ड्रामे की बात कर रहे हैं। और अभी आपने जो जिक्र किया कि राइटर क्यों कम होते जा रहे हैं, तो मैं हमेशा ही कहता हूँ, मैं कई दफ़ा इस प्लेटफॉर्म पे बात कर चुका हूँ इस हवाले से कि हमने जो स्टेज का जो राइटर था ना उसको तो ख़त्म कर दिया। क्योंकि अब जो ड्रामा होता है वो वन लाइन एक थीम के ऊपर ड्रामा बनाया जाता है। तो इस वजह से जब राइटर को आप लेंगे ही नहीं और एक डायरेक्टर जो जिस वक्त वो स्टेज पे मतलब है कि थिएटर पे मौजूद है तो वही लिख रहा है, वही थीम बना रहा है, और एक्टर जो हैं ख़ास तौर पे वो इस चीज़ से बिल्कुल आरी हो चुके हैं कि उन्होंने रिहर्सल करनी है। और जब रिहर्सल नहीं करेंगे तो ड्रामा नहीं लिखा जाएगा, और जब लिखा जाएगा तो उसके रिहर्सल के लिए टाइम नहीं होगा, तो फिर अच्छा ड्रामा नहीं होगा। तो फिर ये जो अभी जो चल रहा है सिस्टम, ये इसी तरह से चलता रहेगा। और ये कब तक? देखें ना, एक दौर था कि ड्रामे का बड़ा पीक टाइम था मुल्तान के अंदर, और मुल्तान के बहुत बड़े बड़े आर्टिस्ट सोहेल अहमद साहब हो गए, इस तरह के सोहेल असगर साहब वो यहाँ से थे, और नवाज़ अंजुम साहब यहाँ से हैं, और बहुत बहुत बड़े बड़े नाम हैं, खालिद भट्ट साहब हैं। अगर मैं नाम लिखना शुरू करूँ तो बड़ी फहरिस्त है। तो मसला ये है कि हमने अपने इस राइटर को ख़त्म कर दिया, मार दिया। तो अब ड्रामा जो है वो टिपिकली लिखा जा रहा है और टिपिकली ही हो रहा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं अपने मुंह से तारीफ़ नहीं कर रहा, लेकिन अभी रिसेंटली जो आर्ट्स काउंसिल में एक फेस्टिवल भी हुआ तो उसमें मैंने एक स्टोरी लिखी थी जो सूद के ख़िलाफ़ थी। माया की हवस मेरा प्ले था और माशाल्लाह वो अवार्ड उसको मिला उस ड्रामे को। और मैं समझता हूँ कि अगर थोड़ा सा आप इस सिनेरियो से हट के लिखना शुरू करें और आपको स्कोप मिले, आपको स्पेस मिलती जाए, तो लोग आने के लिए तैयार है इसमें। लेकिन मसला ये है कि हमने रास्ते ब्लॉक कर दिए हैं नए आने वालों के लिए। तो हम जब उनको स्पेस नहीं देंगे तो वो लिखने वाले कहाँ से आएंगे।
اور جو لکھ کے دیتا ہے اس کا کام آگے ڈسپلے نہیں ہوگا تو وہ کب کہاں لکھے گا, اور جو لکھ رہا ہے اس کو معاوضہ نہیں دیا جائے گا تو ہو جاتی ہے, یا وہ اس بستر پہ چلا جاتا ہے. ابھی بھی میرے سامنے اس طرح کہ میں نے جب سروے کیا جب یہ لکھنے سے پہلے, تو ایسے نوجوانوں سے میں ملا جو 25 سال سے بیڈ پہ پڑے ہوئے صرف ایکسیڈنٹ کی وجہ سے. تو ایشوز بہت ہیں, صرف ان کو اسپیس ملنے کی ضرورت ہے. آرٹس کونسل ہمیشہ اس میں تعاون کرتی ہے, اور فیملیز جو لازم بات کریں گے کیونکہ فیملیز ہمارے ہاں یہ کہ انٹرٹینمنٹ کے موقع بڑے کم ہوتے ہیں. Exactly. اچھا, پھر ظاہر سی بات ہے فیملیز کے لیے اسپیشلی اگر ہم بات کریں تو وہ تو بالکل ہی نہیں ہے نا. تو اگر یہ جس طرح اسٹیج کی ہم بات کریں, یہ میں سمجھتی ہوں بڑا ایک بہترین فن بھی ہے, اور جو آرٹسٹ اس میں اپنا رول پلے کرتے ہیں وہ بہت بہترین ہے. ایک تو لائیو چل رہا ہوتا ہے اور لائیو کا اپنا ہی ایک الگ مزہ ہوتا ہے دیکھنے کا, اور اس کا ایک اچھا کانٹینٹ ہو, ایک اچھا اس کو اگر اس کو پیش کیا جائے تو وہ ایک آپ کے لیے سبق بھی ہوتا ہے, اس میں لیسن بھی ہوتا ہے. لیکن آج کل ہم دیکھتے ہیں لیسن جو ہے وہ آپ کو کوئی پازیٹیو لیسن نہیں ملتا, آپ کو ہمیشہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا نیگیٹو ہی لیسن مل رہا ہوتا ہے. میں اس سے ایگری نہیں کرتا, کیونکہ دیکھیں جو اگر ڈرامہ لکھا جاتا ہے یا فلم لکھی جاتی ہے اس کے اندر دونوں پہلو ہوتے ہیں. اب لینے والے کی ہے کہ وہ کیا پازیٹیو لے رہا ہے یا نیگیٹو لے رہا ہے, یا ہم نے ایک, لیکن آج کل ہمارے معاشرے میں نیگیٹیوٹی زیادہ دکھائی جا رہی ہے, بجائے کہ ہم اب پی ٹی وی کے ہم نے اس کو کر لیا نیگیٹو کو فوکس زیادہ, ہم اگر پی ٹی وی کے ڈراماز کو پہلے اٹھا کر دیکھیں یا ہم اس میں کوئی نہ کوئی آپ کے لیے ایک لیسن دے دیا جاتا تھا. لیکن ابھی آج کل ہم دیکھتے ہیں ایک ہی ٹاپک کو لے کر بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کو پیش کی جا رہی ہیں بڑھا چڑھا کر. اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ حسن سے جانتے ہیں. حسن, عید کے دن جو ہے وہ 2 نوجوانوں کا قتل ہوا, اور وہ ہوا بھی پولیس کے ہاتھوں. اس کے حوالے سے ہم ذرا جاننا چاہیں گے کہ اس کے اصل حقائق کیا ہیں, اور اس کے اوپر ابھی کتنا کام ہے, کیونکہ وہ اس پر ایکشن بھی لیا گیا, اور نگران وزیر اعلیٰ صاحب بھی ادھر آئے اور اسپیشلی اس کو جو ہے وزٹ بھی کیا, ان لوگوں کے گھر بھی آئے اور ان کی امداد کے حوالے سے بھی انہوں نے بات چیت کی. تھوڑا سی اس حوالے سے بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوا کچھ یوں تھا کہ عید کا جو پہلا دن تھا نا, اس کی رات کو تقریباً 12-1 بجے قریب تھانہ شاہ رکنی عالم کی حدود میں جناح پارک کے بالکل سامنے وہاں پر ناکا لگا ہوا تھا, اور 3 موٹر سائیکل سوار تھے, سمیع اللہ, عرفان اور عثمان. عرفان اور عثمان یہ 2 بھائی تھے, ان کا دوست تھا سمیع اللہ. یہ تینوں لوگ ایک ہی موٹر بائک پر جا رہے تھے. ان کے پاس تھا شیشہ, وہ پینے والا جو شیشہ ہوتا ہے وہ تھا, اور آگے ہی لگا ہوا تھا ناکا. جیسے ہی پولیس والوں نے انہیں روکنے کی کوشش کی نا, شاید ینگ بلڈ تھے یا جو بھی تھا وہ گھبرا گئے, تو انہوں نے نا موٹر بائک بالکل ساتھ والی ہی گلی, جو متعلقہ ایک گلی تھی اس کے اندر کی, اور پیچھے سے بقول ان کے وہ کہتے ہیں کہ پولیس والوں نے ہمیں کوئی آواز نہیں دی, کچھ نہیں دیا. پیچھے سے پولیس والوں نے فائرنگ کر دی ہے, اور جیسے ہی فائر کیا نا تو پیچھے جو بیٹھا ہوا تھا وہ سمیع اللہ تھا. سمیع اللہ کو گولی لگی اور وہ اس کی کمر سے لگی, پیٹ سے نکلی, اور آگے جو بیٹھا ہوا تھا وہ عثمان تھا درمیان میں بیٹھے والا, وہ اسے گولی لگی, اور یہ دونوں لوگوں کی موقع پر ڈیتھ ہو گئی, دونوں لوگوں کی. اب نشتر میں گئے تو وہاں جا کے پوسٹ مارٹم وغیرہ ہوا تو سب کچھ, دونوں کی ڈیتھ ہو گئی. وہ جو عرفان نام کا لڑکا تھا نا وہ موٹر بائک چلا رہا تھا. تو خیر یہ سب سے پہلے یہ سٹوری جو ہے نا یہ بریک روہی نے کی تھی. ان کے گھر بھی ہم لوگ گئے تھے, اور سب سے پہلے ایشو کو ہائی لائٹ کرنے والا روہی تھا. اور جب ان کے گھر گئے تو معلوم یہ ہوا کہ وہ لڑکے جو ہیں وہ عثمان کا اسی دن نکاح تھا. عثمان لڑکے کا اس دن نکاح تھا, اور وہ اس کا گھر سارا سجا ہوا تھا. گھر اس کا, وہ ان کا گھر تھا قاسم پور کالونی والے سائڈ پر کہیں. تو وہ ان کا صرف ایک مطالبہ تھا, جو کہ ابھی تک ایک ان کا یہی مطالبہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ پولیس کو اتنا اختیار کس نے دیا ہے کہ اگر ایک بندہ نہیں رک رہا تو گولی چلانے کا اختیار کس نے دیا پولیس کو. اچھا, یہ واقعی افسوسناک ایک واقعہ پیش آیا. ظاہر سی بات ہے پولیس کو اتنے اختیارات, ٹھیک ہے کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں جس میں ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی چوری ڈکیتی کا کوئی معاملہ ہو, لیکن ظاہر سی بات ہے پولیس والوں کو بھی اتنا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کون چوری کر کے جا رہا ہوتا ہے یا کوئی اگر ڈکیتی کر کے جا رہا ہو تو اس کے کس طرح انداز ہوتے ہیں. یہ سٹوری کا ایک رخ ہے. اب دوسرا رخ بھی ہے سٹوری کا. پولیس والوں کے بقول وہ یہ کہتے ہیں کہ اسی ٹائم پر نا ہمیں 15 پر 3 اطلاع ملی ہیں کہ اسی علاقے کی حدود میں ڈکیٹیاں ہوئی ہیں, اور ایک موٹر سائیکل پر 3 لوگ سوار ہیں اور وہ ڈکیٹی کر رہے ہیں. پولیس والے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جیسے ہم نے انہیں روکنے کی کوشش کیا یہ نہیں رکے, تو obvious سی بات ہے 15 پر خبر چلنے کی وجہ سے تو ہمارے ذہن میں بار بار وہی چیز کلک کر رہی تھی, ایک موٹر بائک پر 3 لوگ سوار ہیں اور یہ نہیں رک رہے تو یہ وہی لوگ ہوں گے, ہم نے فائر اس لیے کیا ہے.
لیکن اب وہ 3 لوگ جو تھے وہ ایک یاسر تھا, ایک بلال تھا اور جاوید تھا, ایک ASI ہے, ایک کانسٹیبل ہے, ایک ڈرائیور تھا. تینوں لوگ ایک موقع پر گرفتار ہو گیا تھا, اگلے دن گرفتار ہوئے, اور 2 جو لوگ ہیں وہ انہیں چھاپوں کے بعد گرفتار کیا. ابھی تحقیقات جاری ہیں ان کی. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب آئے تھے, ایڈیشنل IG تھے, CPO تھے, یعنی ملتان کی جتنی مین باڈیز تھیں وہ ان کے گھر گئی ہیں. سمیع اللہ کے گھر بھی, مقتول سمیع اللہ کے گھر بھی, اور مقتول عثمان کے گھر بھی. وہ انہیں یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ آپ کے گھر میں سے کسی ایک بندے کو ہم سرکاری نوکری بھی دیتے ہیں. یہ تمام چیزیں تو ہوتی رہیں گی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں پر کہ آخر 3 لوگ جو تھے ان میں سے 2 لوگ ڈیتھ ہو گئی ہے ان کی, ان کا ازالہ کس طرح سے کیا جائے گا؟ کیا آیا ان کا ازالہ سرکاری نوکری کر سکتی ہے؟ کیا آیا ان کا ازالہ 10 لاکھ روپے کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. ظاہر سی بات ہے جن کے گھر کے نوجوان چلے جائیں, آپ یہ دیکھیں جن کی والدہ نے یہ خواب سجایا ہوا ہوگا کہ آج میرے بیٹے کا نکاح ہے, عید کے دن اس کی والدہ نے پتہ نہیں کیا کیا خواب سجائے ہوں گے, اس کے والد نے کیا کیا خواب سجائے ہوں گے. جب ہم لوگ ان کے گھر گئے تو ظاہری سی بات ہے وہ گھر سے ہی پتہ چل جاتا ہے, وہ ان کے علاقے سے, ان کے گھر سے ہی معلوم ہو رہا تھا کہ وہ بیچارے کافی لو بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے ہیں. تو وہ ان کے گھر, جن کے گھر پتہ نہیں کتنے عرصے بعد خوشی آ رہی ہوگی, ان کے گھر سارے فیملی والے اکٹھے ہوں گے, عید کا موقع ہوگا, اور اسی دن ان کے گھر میں سے اسی بیٹے کی لاش اٹھے جس کا نکاح ہو, تو وہ obvious سی بات ہے میرا خیال میں اس والدہ کا کرب آپ اور میں نہیں سمجھ سکتے. ہاں بالکل. اس دن ہم عمران سے بھی یہی بات کر رہے تھے, ہماری ماہر عمران ہے جو ہمارے پولیس, کہ یہ جو ہمارا پولیس کا رویہ ہے وہ کچھ سمجھ سے باہر ہی ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں چوری ڈکیتی کی وارداتیں بھی جو ہے ملتان میں بہت زیادہ عام ہو گئی ہیں. اب تو یوں سمجھ لیں کہ نا لوگوں نے جس طرح کراچی میں آپ باہر نکلتے ہوئے لوگ ڈرتے تھے, اسی طریقے سے ملتان کا بھی حال ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, لوگ باہر نکلتے ہوئے ڈرتے ہیں, چاہے وہ دکانوں میں اپنا کاروبار کر رہے ہیں تو لوگ اس حوالے سے بھی پریشان رہتے ہیں کہ کچھ بھی ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے. کیونکہ آئے دن ہم نے یہی دیکھا, گلگشت میں بھی اسی طرح کا واقعہ آیا تو وہاں پر بھی خیر جب یہ دیکھا گیا کہ پولیس کچھ نہیں کر رہی تو اس پہ عوام جو ہے وہ خود باہر آ گئی. ماہ رمضان میں یہ واقعہ پیش آیا اور اس میں بھی ایک نوجوان جو ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی, اور اس طرح کے بہت سارے ایسے واقعات آئے دن جو ہے وہ ہو رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں یہ اتنا رول کیوں نہیں پلے کر رہی؟ دیکھیں نا, ظاہری سی بات ہے جب عوام کو تحفظ ادارے نہیں دیں گے تو عوام نے اپنا تو تحفظ لینا ہی ہے نا. وہ میں اپنا تحفظ 2 گارڈ اپنے ساتھ رکھ کے لوں یا میں اکیلا اپنا تحفظ لوں, میں نے تو اپنا تحفظ لینا ہے نا. جب ادارے نہیں دے رہے تو ہر بندہ پھر اپنا تحفظ کرنے لگ جائے گا, پھر وہ اشتعال انگیزی بڑھتی چلی جائے گی. پھر جو کوئی نشائی ملے گا یا وہ واقعی وہ چور ہوگا, ڈکیٹ ہوگا, وہ اگر عوام کے ہتھے چڑھ جائے گا تو عوام نے تو اپنا غصہ اتارنا ہے نا. تو اس کی مین ایگزامپل جو ہے وہ ہمارے سامنے گلگشت واقعے کی ہے. اس کے فوراً ہی بعد 2 دن بعد واقعہ ہو گیا یہ یہاں پر موزہ ساہی چاون کے قریب ایک واقعہ ہوا, وہاں پر بھی 3 چور جو تھے وہ عوام کے ہتھے چڑھ گئے اور عوام نے خوب ان کی دھلائی کی. اس کے بعد وہی بات آ جاتی ہے نا کہ عوام اب خود عدالت خود ہی لگا کے بیٹھ جاتی ہے. کیونکہ انصاف کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اب لوگ اس چیز کا ویٹ نہیں کرتے, تو یہ کہتے ہیں کہ وہ تو بات کی بعد میں دیکھی جائے گی نا, کیونکہ اداروں کی طرف سے ایک ٹرسٹ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. جب تک آپ کا عوام کا اور اداروں کا لائز آن نہیں ہوگا نا اس ٹائم تک معاملات بہتر نہیں ہو سکتے. عوام کو ٹرسٹ جب تک دلوایا نہیں جائے گا, پولیس جب تک ٹرسٹ نہیں دلوائے گی کہ ہم آپ کی خدمت کے لیے کوشاں ہیں اور ہم آپ کی خدمت کے لیے پیش ہیں, تو کبھی بھی عوام ان پر ٹرسٹ نہیں کرے گی. اب پھر ساتھ ہی ایک اور چیز بھی میں یہاں پر ڈسکس کرتا چلوں, موب لنچنگ یہ قانون ہے. یہ موب لنچنگ اگر کوئی بندہ کرتا ہے نا تو قانونی طور پر وہ حراست میں ہوگا پولیس کی. اب موب لنچنگ کیا ہے؟ اگر کوئی چور ڈکیٹ پکڑا جاتا ہے نا, عوام اس کی خود پٹائی لگانا شروع کر دیتی ہے, تو یہ غیر قانونی ہے. کرنا کیا چاہیے؟ اگر کوئی چور پکڑا جاتا ہے, ڈکیٹ پکڑا جاتا ہے, کوئی بھی شخص پکڑا جاتا ہے غیر قانونی عمل کرتے ہوئے, تو اسے آپ پکڑ کے بٹھا دیں, اسے باندھ کے بٹھا دیں. اس کے بعد 1-5 کریں, پولیس آئے گی تو پولیس جو کام کرے گی وہ ہوگا. لیکن اب دوسری طرف یہ دیکھا جائے کہ جب عوام دیکھتی ہے, وہ کہتی ہے کہ یار ایک بندہ جس نے پہلے بھی میری موٹر بائک چوری کی ہے, 2 مہینے کی جیل کے بعد وہ دوبارہ واپس آ گیا اور اس سے زیادہ بڑھ کر اب وہ چوریاں ڈکیٹیاں کر رہے ہیں, تو obvious سی بات ہے عوام نے کہاں ٹرسٹ کرنا ہے. اچھا پھر ہماری عوام کی اگر ہم اپنی بات بھی کریں تو ہم لوگ اس طرح کے ہو چکے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ بھی برداشت نہیں کرتے نا. اچھا مارنا میں سمجھتی ہوں یہ ایک جرم ہے, کسی کا قتل کرنا بھی, اگر آپ کو غصہ بہت زیادہ بھی ہے, لیکن قصور یہ تو نہیں کہ آپ اسے بالکل ہی جان سے ہی مار دو. تو ہمارے ہاں تو اب یہ ہے کہ لوگ جان سے مار دینے میں بھی جو ہے وہ بالکل بھی کوتاہی نہیں کرتے.
اگر آپ کسی کی جان لے رہے ہیں تو میں سوچتی پتہ نہیں ضمیر بھی آپ کو جو ہے وہ کیسے سونے دیتا ہے کہ اگر آپ کسی کی جان لے لیں کسی کو مار کے. سچ ہے, بالکل ایسے ہی ہے. بات پھر وہی آ جاتی ہے, اشتعال انگیزی جو ہے نا وہ انسان کو ایکسٹریم لیول تک لے کر چلی جاتی ہے. اب وہ گلگشت والا جو واقعہ ہوا تھا, وہاں کی تاجر برادری یہ کہتی ہے کہ رمضان شریف ہے, پوری رات بازار کھلے رہتے ہیں, سحری کے ٹائم جب ہم بازار بند کرنے لگتے ہیں آئے روز کوئی نہ کوئی 1-2 دکاندار لٹ جاتے تھے, آئے روز. جب اگلے دن یا اسی ٹائم پتہ چلتا تھا تو اس کی بھی چوری ہو گئی ہے, اس کی بھی ڈکیٹی ہو گئی ہے. ڈکیٹی یعنی موقع پر آئے, گن پوائنٹ پر آپ سے پیسے چھینے, موبائل چھینا, موٹر بائک لی اور چلے گئے. تو وہ کہتے ہیں کہ اتنی مرتبہ پولیس کو بتانے کے باوجود کوئی ایکشن نہیں ہو رہا, تو ہم نے پھر اپنا ایکشن تو خود ہی کرنا ہے نا. یہ 3 لوگ یہ آ گئے ہیں, ان کا گینگ ہوگا. اور وہ پھر بعد میں یہ پتا چلا وہ تینوں لوگ جو تھے ان پر 21 سے زائد مقدمات تھے, 21 کیسز میں وہ لوگ نامزد تھے. اب آپ خود یہ دیکھیں کہ عوام اگر اپنی عدالت نہ لگاتی تو کیا کرتی. 21 مقدمات میں وہ انہوں نے جیولرز کو بھی لوٹا ہوا تھا, انہوں نے ہاؤس روبری بھی کی ہوئی تھی, انہوں نے چوریاں بھی کی ہوئی تھی, ڈکیٹیاں بھی, کڈنیپنگ کے کیس میں بھی وہ لوگ ملوث تھے. صحیح, ظاہر سی بات ہے کہ وہ جس طرح ان کو مارا گیا پھر عوام بھی اس چیز میں جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکی, اور تینوں کی بھی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی تھی. بالکل ایسے ہیں. تو ابھی بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ آئے دن جو ہے کرائم میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. اچھا, ابھی اسٹریٹ کرائم بھی بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. آپ کو موبائل سنیچنگ, اور چاہے خواتین ہیں چاہے مرد بھی جا رہے ہیں, تو موبائل کا تو اب بہت زیادہ ایک عام بن چکا ہے کہ آپ نے جو بھی ہے فوراً گن پوائنٹ پہ آپ نے پیسے بھی اور آپ نے موبائل بھی. اچھا, حیرانی اس چیز کی ہے کہ گن کی جو اپروچ ہے نا, پسٹل کی, گن کی, وہ بڑی ایزی ہے. اب ہر بندے کے پاس گن, پسٹل غیر قانونی. اب اسلحہ برانچ میں چلے جائیں, وہاں پر ایک بندہ لائسنس بنوانے کے لیے اسے 20-20 دن لگ جاتے ہیں. تو وہ ایزی اسیس کیا ہے, ایزی اسیس, ایزی وے یہی ہے کہ فوراً آپ نے غیر قانونی طور پر پسٹل لیا, ان امپلائمنٹ کی وجہ سے. یہ تمام ملے جلے فیکٹرز ہیں. وہ تمام فیکٹرز جو ہیں وہ پھر انوالو کرتے ہیں غیر قانونی ایکٹیویٹی کو, ایک انلیگل ایکٹیویٹی کو وہ پرموٹ کرتے ہیں, جس میں سب سے پہلے جو آتی ہے وہ اسٹریٹ کرائم آتا ہے آپ کا. اچھا, اس پہ بات کرتے ہیں ہم لازمی. ناظرین, ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا, کرائم کے حوالے سے تو ہماری بات ہو رہی ہے, ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں جس طرح فیملیز کی طرف سے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ فیملیز کی طرف سے کوئی بھی انٹرٹینمنٹ کے کام نہیں ہو رہا, کہ فیملیز بھی آئیں وہ دیکھیں. آپ کیا سمجھتے ہیں, آرٹس کونسل جو ہے وہ اس میں کتنا اپنا رول پلے کر رہا ہے, اور جو اسٹیج ہے اس میں اس طرح کا کیوں نہیں کوئی کانٹینٹ لایا جا رہا جس میں آگے فیملیز بھی وہ دیکھ سکیں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں, فیملیز دیکھنا چاہتی ہیں ڈرامہ, اور آتی بھی ہیں ڈرامہ دیکھنا چاہتی ہیں. اب ڈرامے کی جو ہے نا, جس کو ہم تھیٹر کہہ رہے ہیں, اس کے کئی اشکال ہیں, کیونکہ یہ 2500 سال پرانا یونان سے شروع ہونے والا اس کی آغاز جو ہے یونان سے ہے تھیٹر کا. اس کے بعد جب ہمارے پاس بر اعظم اس میں آتا ہے ایشیا میں, تو ہمیں اس کی شکلیں مختلف ملتی ہیں. اور ابھی بھی جو ہے پاکستان کے اندر پورسینیم تھیٹر بھی ہوتا ہے, کم ہو رہا ہے لیکن ہو رہا ہے کہیں نہ کہیں. اور اس کے بعد اسٹریٹ تھیٹر. اب آپ جتنا بھی ہمارا سوشلزم ہے وہ اسٹریٹ کے اوپر زیادہ کام کرتے ہیں ہم لوگ. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری کم وقت کے اندر بہت اچھے ایشو کو لوگوں کے سامنے پیش کر کے ان کی رائے لی جا سکتی ہے. اسی کے ساتھ پھر انٹریکٹیو تھیٹر ہے. انٹریکٹیو تھیٹر اس لیے پاپولر ہے کیونکہ اس کا یہ برازیل سے آیا. آگسٹو بال جو ہیں اس کے پائنیئر ہیں, اور انہوں نے مطلب ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں جو ہے یہ محمد وسیم صاحب ہیں لاہور سے, انٹریکٹیو ریسورس سینٹر, وہ انہوں نے اس کو شروع کیا اور بہت سارے گروپس بنائے گئے. تو انٹریکٹیو تھیٹر اس لیے ایک اچھا ٹول سمجھا جاتا ہے کہ وہ اس کے اندر جب آپ ایک سٹوری بناتے ہیں اس میں امیجز, اور اس کے بعد اس کے اندر پھر جو کلام کے ذریعے بھی آپ سٹوری کو جو ہے نا منیمائز کرتے ہیں کہ 15 سے 20 منٹ کے اندر آپ پوری سٹوری بتاتے ہیں. لیکن جب آپ اس کے اوپر انٹریکشن کرتے ہیں تو جو آڈینس بیٹھی ہوئی ہے, آپ نے ایشوز ہائی لائٹ کیے. اب ایشوز کے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ انہی سے پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں اس کو حل کیسے کر سکتے ہیں. تو پھر کمیونٹی اس کے اندر انٹرسٹ لیتی ہے اور وہ خود سٹیج پہ آتے ہیں اور اپنے اپنے طریقے سے اس کا حل نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ایک اچھا ٹول ہے انٹریکٹیو تھیٹر. جب ہم اوورآل اس تھیٹر کی بات کرتے ہیں تو پورسینیم تھیٹر کے اندر ایک باقاعدہ طور پہ ایک ہال موجود ہونا چاہیے, جیسے آرٹس کونسل ہے
اس میں لائٹس موجود ہونی چاہیے. جو ہمارے میں سمجھتا ہوں کہ الحمرا میں بہت زیادہ چیزیں ہیں لیکن آرٹس کونسل میں اس طرح کی چیزیں ابھی تک نہیں ہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو وہ ان چیزوں کے ساتھ اب دیکھیں جب تک وہ چیزیں پوری نہیں ہوں گی, آپ کے پاس لائٹس پوری نہیں ہوگی, آپ کے پاس ساؤنڈ اچھا نہیں ہوگا, آپ کے پاس کلر لائٹس نہیں ہوں گی, تو ایک ڈائریکٹر بھی وہ کیا کرے گا, ایک اچھا تھیٹر پیش نہیں کر سکتا. سٹوری اچھی ہو, ڈائریکشن میں کیا کرنی ہے اس نے, جب چیزیں اس کو نہیں ملیں گی. اب ہم نے کیا کر لیا, دیکھیں سیٹ لگایا جاتا ہے, آپ جو چیزیں دکھا رہے ہیں ابھی ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں, یہ بھی ایک سیٹ لگا ہوا ہے. تو جب ہم کسی بھی تھیٹر پہ جا کے دیکھیں, انہوں نے ایک ہی ون سیٹ لگایا ہوا ہے, سالوں سال وہی چل رہا ہے, کوئی کہانی نہیں ہے. کیونکہ انہوں نے آنا ہے, اس کو ہم کمرشل تھیٹر اب آج کل کہہ رہے ہیں, کہ جس میں صرف جھکتے ہیں آپ ماریں جی, اور اس کے بعد ایک ڈانس دکھا دیں, اور اس کے بعد جو ہے نا بس ہلا گلا کر کے تو ختم. تو جب آپ نے اسکرپٹ ہی نہیں کرنا تو فیملیز کیسے آئیں گی, کہانی نہیں ہوگی تو فیملیز کیسے آئیں گی. پھر وہاں پہ جو زومینی جملے جو بولے جا رہے ہیں وہ دیکھیں بین بھی کر دیتی ہے, جو ویجیلنس کمیٹی کے ممبر دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد کیا جی, ایک دن کے لیے بین کر دیا جی, اگلے دن پھر وہی شروع ہو جاتا ہے کام. تو جب تک آرٹس کونسل ڈائریکٹلی میں سمجھتا ہوں کہ انوالو نہیں ہوتی ان چیزوں کے اندر, اور وہ اسکرپٹ کے اوپر نہیں لے کے آتے, کیونکہ ویجیلنس کمیٹی, میں خود بھی اسٹارلائٹ پہ کام کرتا ہوں ایز اے ڈائریکٹر, تو میں اس وقت تو میں نے یہی دیکھا کہ وہ آتے ہیں جی, دکھائیں جی کیا آپ نے کون کون سے سانگز ہیں. اچھا. تو جو فیمیل آرٹسٹ ہیں وہ آتی ہیں جی, اپنا ڈریس دکھاتی ہیں, اور اس کے بعد کہانی ختم. تھوڑا سا انہوں نے ڈانس کیا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اوکے. تو یہ کہانی جب اس طرح سے ہوگی, وہ اپنا ایک رول نہیں پلے کر رہی جو کمیٹی ان کو کرنا چاہیے. کوئی رول اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہو رہا. جب اگر ویجیلنس کمیٹی, مقصد یہی ہے کہ جب فائنل ڈریس ریہرسل چیک کرنی ہے تو پراپر پھر اس کو پورا ڈرامے کو چلائیں. جو آپ کے پاس اسکرپٹ اس نے جمع کروایا, آرٹس کونسل کے اندر فیس بھری ہے, کہ کیا اس کے مطابق وہ تھیٹر ہو رہا ہے. جب نہیں ہو رہا تو پھر وہ اسی طرح سے ہوگا نا. تو اتنی بھرمار ہے کہ بس ٹھیک ہے جی, اگلے 15 دن کے لیے فیس جمع ہوتی ہے آرٹس کونسل میں, اور پھر جو ہے نا اگلا ڈرامے کا نام دے دیا, اور کوئی کہانی نہیں ہوتی. وہ پرانے تھیٹر اسکرپٹ جو ہیں انہی کے پہلا پیج ہٹا کے اس پہ لگایا, اور اس کو بس آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کمرشل ڈرامہ کی زیادہ ویلیو ہے بجائے کہ ہم دوسرے اس میں جائیں؟ نہیں دیکھیں, کمرشل ہم اب, یا لوگ وہی دیکھنا چاہ رہے ہیں. مجھے سہیل احمد صاحب کی بہت اچھی بات لگی تھی, آج سے 20 سال پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں. ملتان میں جب وہ آئے تھے تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں, ہم جو عوام کو ہم دکھائیں گے نا وہی دیکھیں گے. اور اس میں ایک یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے پروڈیوسر جو آ گیا نا, اس نے ڈرامے کو چھوڑ دیا. پروڈیوسر ہمارے ایسے ماشاءاللہ آ گئے ہیں ساتھی, کہ جنہوں نے کہا کہ جی ہمارا تو بزنس ہے, ہم تو اس کو پارٹ ٹائم انجوائمنٹ کے لیے کر رہے ہیں. صحیح. حالانکہ یہ پوری انڈسٹری ہے, اور یہ تباہی کا ذریعہ بھی یہی بنی ہماری فلم انڈسٹری بھی, کہ جب وہ اس طرح کے پروڈیوسر اس میں آگے کہ ان کے یا تو وہ لینڈ لارڈ ہیں, ان کے پاس پیسہ ہے جی, انہوں نے کہا جی چلیں ٹھیک ہے پروڈیوس کر دیں, کہ میرا نام بھی آ جائے گا, اور پھر میں نے جو اپنا ماحول کریٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے, آپ فیمیل آرٹسٹ ہیں جو اس کو رکھ لیں, اس کو نہ رکھیں, بھلے اسے کام آتا ہے یا نہیں آتا, فیوریٹزم ہے. تو اس طرح کے جب پروڈیوسرز ہوں گے, پہلے جو پروڈیوسرز ہوتے تھے وہ سرمایہ لگاتے تھے اور اس سے وہ بزنس کماتے تھے, اور ان کو وہ اتھارٹی ہوتی ہے ڈائریکٹر کو کہ وہ اپنے پوائنٹ آف ویو سے دیکھے کہ آرٹسٹ اس میں فٹ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. تو ابھی وہ سسٹم نہیں ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں لوگ اب محنت سے بھی جی چراتے ہیں؟ اب موسٹلی یہ ہوتا ہے وہ کہ جی چرائیں گے نا. ابھی آپ تھوڑا سا ڈرامہ چلائیں گے نا کمرشل تھیٹر پہ, تو لوگ ہوٹ کرنا شروع کر دیں گے. صحیح. کیونکہ آپ نے وہ ایک سیٹ کر دیا نا مائنڈ سیٹ, کہ یہی چلنا ہے. آرٹس کونسل میں بھلے کوئی بھی کمیونٹی کبھی نہیں شور ہوتا, کبھی نہیں, کیونکہ ان کو پتا کہ یہاں پہ ایک پراپر ڈرامہ چلنا ہے. تو یہ فرق ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے فیملیز کو بلانا ہے تو آرٹس کونسل کو یہ چاہیے کہ ابھی وہ 2-3-4 مہینے میں ایک تھیٹر کروا لیتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ مہینے میں کم سے کم جو ہے نا وہ سٹارٹ لیں, ایک ڈرامہ ڈیلی چلائے 4-5 دن ایک ہفتے کا, اور پھر آہستہ آہستہ اس کے اوپر تھوڑا سا ٹکٹ شروع کریں کہ 100 روپیہ 50 روپیہ تھا, کہ فیملیز کا جو ہے مائنڈ بنے ادھر. اور پھر اس طرح سے جیسے ہم لوگ ہیں تو ہم بھی آنا شروع ہو جائیں گے کہ یار چلے تھوڑی سی انکم لگا کے. کچھ آرٹسٹ ایسے بھی ہیں جو کمرشل نہیں کر رہے اور وہ آرٹسٹ ہیں, وہ لوگ آنا شروع ہو جائیں گے وہاں پہ کام کرنے کے لیے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں آرٹس کونسل جو ہے آرٹسٹوں کو وہ معاوضہ دے رہا ہے جو وہ ان کو ملنا چاہیے, یا ان کی فلاح و بہبود کے لیے بھی ایسے آرٹسٹ بھی ہیں جو؟ بالکل بالکل. دیکھیں وہ جو ہمارا پورا پنجاب کا جو ہے آرٹس کونسل, وہ 50 سال سے اوپر جو ہمارے آرٹسٹ ہیں ان کے لیے کچھ معاوضہ دیتے ہیں, لیکن وہ بھی اتنا منیمم ہے
کہ وہ बेचारे क्या करें, ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि इसको थोड़ा सा देखने की ज़रूरत है, और फेक जो आर्टिस्ट ऐसे ही एंटर हो जाते हैं उनको भी देखने की ज़रूरत है कि जिसने कभी काम ही नहीं किया और किसी भी रेफरेंस से उसने अपना डॉक्यूमेंट जमा करा दिया तो पैसे वो ले रहे हैं। तो ये भी एक बड़ा एक चेक एंड बैलेंस जो है वो होना बड़ा ज़रूरी है, करप्शन है, ठीक है। तो अगर उसका रिकॉर्ड मौजूद हो आर्ट्स काउंसिल के अंदर तो ज़ाहिर है मौजूद होना चाहिए, और विजिलेंस कमेटी के साथ मैं समझता हूँ कि आर्ट्स काउंसिल का जो स्टाफ है उसकी ड्यूटीज़ होनी चाहिए ताकि वो प्रॉपर एक ड्रामे को चेक करें। सही। अच्छा, ये जाहिर सी बात है कि पूरा एक सिस्टम है, अगर उस सिस्टम को ही बेहतर कर दिया जाए तो मेरा ख्याल में ये हमारे चीज़ों में काफ़ी बेहतरी आ सकती है। इसमें थोड़ा सा मैं ये भी कहूँगा कि क्योंकि ये जो ऑफिस स्टाफ होता है ये मॉर्निंग में ड्यूटीज़ करते हैं, थिएटर होते हैं शाम को रात को, तो वो इससे भी अवॉइड करते हैं कि यार हमारी तो चले ठीक है सैलरी तो आए नहीं, हम किस अदाब में पड़ जाएंगे, रात को भी जाए सुबह भी जाए। तो कुछ इस तरह की हमें ड्यूटी को जैसे फैक्ट्रीज में या इस तरह से होती हैं कि इसकी ड्यूटी टाइमिंग भी लगा लें कि जो सुबह नहीं आएगा शाम में आए और वही अपनी वर्किंग करे। सही। तो फिर जाके थोड़ा सा चेक एंड बैलेंस मैं समझता हूँ कि हो सकता है। बिल्कुल। अगर आप उसे मॉर्निंग में बुलाएं फिर कहीं रात को भी आए तो वो नहीं आ सकता, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, इसके साथ ही हसन आपसे जानेंगे कि पतंगबाजी के हवाले से भी कि उनको पकड़ने के लिए ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो ये क्यों ज़रूरी है? पतंगबाजी पिछले कुछ दिनों में देखने में आया है कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही थी पतंगबाजी, और उससे मुल्तान में तकरीबन 3 से ज़ायद अमवात भी हुई हैं डोर फिरने की वजह से। तो उसे रोकने के लिए पुलिस का बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं वो। पहले उन्होंने थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू पैनाफ्लेक्स, थ्रू बैनर्स कोशिश की है कि पतंगबाजी रुके। कुछ मुल्जिमान गिरफ्तार किए हैं। पिछले अगर 1-1.5 माह की कारकर्दगी देखी जाए तकरीबन 50,000 से ज़ायद पतंगें बरामद की गई हैं। उसमें डोर भी थी, लोगों पर मुकदमात भी दर्ज किए हैं, फैक्ट्रीज़ भी सील की हैं। लेकिन वो अभी भी देखें कि अभी भी वो मामलात जूं के तूं हैं, अभी भी पतंगबाजी जारी है। तो उसे रोकने के लिए अब ये तकरीबन हफ्ता पहले की बात है, एक इनिशिएटिव लिया गया है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे। मुल्तान में जितने भी फ्लाई ओवर्स हैं उस पर एक ड्रोन ऑपरेटर को यूज़ करके और देखेंगे कि जहाँ जहाँ पतंगबाजी हो रही है उस छत पर ड्रोन को ले जाकर जो पतंग उड़ा रहा होगा उसकी पिक्चर कैप्चर करके नीचे फिर मोबिलाइज किया जाएगा डॉल्फिन को और मुहाफिज स्क्वाड को, वो उसके घर जाकर रेड करेंगे और उसे जाकर पकड़ेंगे। ये अब एक इनिशिएटिव आया और मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि अच्छा इसमें एक और प्रॉब्लम भी है। इसमें एक ये है कि जितने भी पतंगबाजी करने वाले लोग हैं ना वो सारे यूथ कैटेगरी है। और पुलिस की जानिब से ये कहा जा रहा है बार बार कि यूथ पर अगर हम पतंगबाजी का एक मुकदमा दर्ज करते हैं ना तो उनके करैक्टर सर्टिफिकेट में आ जाएगा। पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट में आएगा तो उनको पूरी जिंदगी गवर्नमेंट जॉब के हसूल के लिए काफी ज्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ेगी। तो इसलिए वो कहते हैं कि हम काफी ज्यादा कोशिश कर रहे हैं कि हम जितना भी बेहतर है कि बुला लिया जाए, उन पर मुकदमा ना दर्ज किया जाए। जितने भी पतंग बेचने वालों पर, काइट सेलर्स पर किया जाए लेकिन उड़ाने वालों पर ना किया जाए, क्योंकि अगर वो यंग लड़का है 20-22 साल का है उसने आगे जाना एंटरटेनमेंट भी है, मैं समझ रही हूँ। और पतंगबाजी के हवाले से जैसे हम लाहौर की एक बात करते थे कि बसंत प्रॉपर मनाई जाती थी, चाहे लाहौर में तो खैर प्रॉपर एक तरीके से मनाई जाती थी और लोग छतें सजाई जाती थी और रंगारंग जो है वो खाने भी बनाए जाते थे, और इसी तरीके से हर शहर में मैं समझती हूँ हर छतें जो है वो सजी जाती थी और प्रॉपर एक त्यौहार को मनाया जाता था। अच्छा, एक अच्छा एंटरटेनमेंट भी था, एक अच्छा त्यौहार भी था कि लोग उसको सेलिब्रेट करते थे। लेकिन इसके खिलाफ बजाय कि लोग इसकी तरफ हमारी पुलिस या हमारी हुकूमत इस तरह तवज्जो दे कि पुलिस जो पतंग उड़ा रहा है उसके ऊपर जाके मुकदमा कर दें और उसको मार दें, उसको इस तरह कर दें, बात ये थी कि आपने जो डोर इस तरह केमिकल जो डोर बनाई जा रही थी, अगर उनके खिलाफ इस तरह के कोई इकदाम उठाया जाता, उनको पकड़ा जाता और उस पर पाबंदी लगाई जाती तो मेरे ख्याल में ये त्यौहार बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया जा सकता था, बजाय कि इसको खत्म। आज भी दुनिया भर में 14 जनवरी को इंटरनेशनल काइट डे मनाया जाता है आज भी। और ये इसका सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो आया है वो कब से आया है, जब से केमिकल डोर स्टार्ट हुई है ना तब से इसका सबसे ज्यादा वो ऐसे या गले पर फिरती है डोर या ऐसे समझ लें बिल्कुल शाहरग जैसे कटती जाती है बंदा बिल्कुल बिल्कुल वो यानी डेथ हो जाती है उसकी। अच्छा, बहुत बच्चों की स्पेशली बच्चों की बहुत ज्यादा इसमें डेथ। अच्छा, ये तो अब सिर्फ मोटर बाइक्स वालों की ये सिचुएशन है ना, कितने ऐसे बच्चे हैं जो छतों से गिर के मरे हैं, कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्हें करंट लगा है इसी डोर की वजह से
کوئی کھمبے پر چڑھا ہوا تھا, کوئی ننگی تار کے قریب تھا, اسے کرنٹ لگا, اور کتنے, یہ تو سارے. اچھا ریسنٹلی ہمارے اپنی فیملی میں اسی طرح بچے کی جو ہے وہ گرا اور چھت کے اوپر سے پتنگ کی اس کے چکر میں, اور اس کے بعد جو ہے اس کا کافی نقصان, گرا فرش پہ تو کافی نقصان ہو گیا, الحمدللہ زندگی بچ گئی, لیکن یہ ہے کہ نقصان کافی زیادہ ہو گیا. اچھا کیونکہ بچے ظاہر سی بات ہے احتیاط نہیں کرتے, چھتوں کے اوپر سے پتنگ کے حوالے سے جتنے کریزی نظر آتے ہیں, اور کیونکہ ظاہر سی بات ہے زیادہ تو یہ بوائز کا ہی ہے, گرلز تو اس طرح اتنا زیادہ پتنگ کے حوالے سے نہیں ہے. جب کٹی ہوئی پتنگ آ رہی ہوتی ہے اور اس کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہوتے ہیں, وہ اگر بہت دور دور سے لوگ بھاگ رہے ہوتے ہیں, اور اگر کوئی روڈ پر اس طرح کا ہوتا ہے تو وہ بچے یہ بھی نہیں دیکھے پیچھے سے کوئی ٹریفک آ رہی ہے, کوئی موٹر بائک ہے, گاڑی ہے, تو وہ صرف یہ ہوتا ہے کہ میں کٹی ہوئی پتنگ پکڑ لوں, میں کوئی مارکا مار لوں گا. یہ بھی خوشی ہوتی ہے, حالانکہ پتنگ کتنے کیا پیسے ہوتے ہیں یا اس کٹی ہوئی پتنگ کی کیا, لیکن وہ بس ایک خوشی اور ایک خوشی کی وجہ سے نا وہ بہت سارا آپ کو نقصان بھی اس کے ساتھ میں ہے. اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف, آج کے بھاؤ. شکیل سلطان ہمارے ساتھ موجود ہیں. شکیل سے جانتے ہیں آج مارکیٹ میں سبزیوں پھلوں کے کیا ریٹس ہیں. جی اگر بات کریں ملتان شہر میں سبزیوں اور پھلوں کی آج کی تازہ قیمتوں کی, تو رد و بدل نہیں دیکھا جا رہا. سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں گزشتہ ایک ہفتے میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا, جبکہ ابھی جو ہے وہ قیمتوں کو بریک لگی ہوئی ہے. سبزیوں کی طرف دیکھیں تو ادرک سب سے مہنگے داموں فروخت ہو رہی ہے, 600 روپے فی کلو میں. لیمو جو ہے وہ 400 روپے فی کلو میں. دیسی لہسن بھی جو ہے 400 روپے فی کلو کے حساب سے مارکیٹ میں فروخت ہو رہا ہے. موسمی سبزیوں کی بات کریں تو اس میں بھنڈی 160 میں, اروی اور جو ہے وہ 200 سے 240 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہی ہے. بینگن اور توری جو ہیں وہ 80 روپے فی کلو کے حساب سے عام مارکیٹ میں دستیاب ہیں. ہری مرچ کی بات کریں تو 120 روپے فی کلو میں, پیاز 60 روپے فی کلو میں, آلو 80 روپے فی کلو کے حساب سے, جبکہ ٹماٹر جو ہے وہ 40 روپے فی کلو کے حساب سے عام مارکیٹ میں دستیاب ہے. روزمرہ کے استعمال میں ہونے والی سبزیاں جس میں پیاز, ٹماٹر اور ہری مرچ, ان کی قیمتیں ان دنوں خاصی کم ہیں, کیونکہ مقامی فصل آنا شروع ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے ان کی قیمت کوئی زیادہ نہیں ہے. جبکہ وہ سبزیاں جو ابھی تک نئی مارکیٹ میں آنا شروع ہو رہی ہیں ان کی قیمت بہت زیادہ ہے. جبکہ پھلوں کی طرف دیکھیں تو پھلوں میں کھجور اور انگور جو ہیں ان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. کھجور 800 روپے فی کلو میں, جبکہ انگور جو ہے وہ کم ہی دستیاب ہے, لیکن اس کی قیمت 1000 سے بھی زیادہ مختلف اقسام کے حوالے سے فروخت ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ فالسے کی قیمت میں خاصی کمی ہو گئی ہے. فالسا جو ہے وہ 200-240 میں فروخت ہونے لگا ہے. اسٹرابری بھی اپنی کوالٹی کے حساب سے 160 سے 240-320 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے. لوکاٹ اور آڑو 200 سے 240 میں فروخت ہونے لگے ہیں. کیلا ابھی بھی مہنگا ہے, کیلا 320 روپے فی درجن میں فروخت ہو رہا ہے. سیب 450 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے. اس کے ساتھ خربوزہ 80 سے 100 میں, جبکہ تربوز 30 سے 40 روپے فی کلو کے حساب سے عام مارکیٹ میں دستیاب ہے. اگر بات کرتے چلیں مہنگائی کی, تو جو روزمرہ کی سبزیاں ہیں انتہائی سستی ہیں. اس کے ساتھ جو مقامی پھل آنے لگا ہے وہ بھی انتہائی سستا ہے. لیکن وہ پھل, وہ سبزیاں جن کا موسم ختم ہونے کو ہے, جن کی جو پیداوار ہے وہ بھی بآسانی اور اچھی جو مقدار میں مارکیٹ میں نہیں پہنچ پا رہی, ان کی قیمتیں زیادہ ہیں. انہی کی وجہ سے شہری کو کچھ پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. جی بہت شکریہ شکیل سلطان آپ کا. اور دن بدن مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. حسن آپ کو کیا ہوا؟ موسم کا حال بھی بتا دے. ویسے شکیل تو آج آپ یہاں پر موجود ہیں تو ایسے ہی ہے, موسم قدرے بہتر رہنے آئندہ آنے والے دنوں میں. 2 دن تک بارشوں کا امکان موجود ہے. آج شام میں بھی ہلکی پھلکی بارشوں کا امکان ہے. کل رات سے موسم بہتر ہو گیا ہے. ویسے بادل بھی تھے, سمجھ نہیں آ رہی موسم کی نا, کہ آپ بلینکٹ رکھتے ہیں پھر آپ بلینکٹ اٹھا لیتے ہیں, پنکھا چلاتے بھی ہیں پھر ٹھنڈ بھی لگنے لگ جاتی ہے. تو مطلب ایک عجیب سا موسم ہے اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا اس میں. ایسے ہی آپ کے ساتھ بھی اسی طریقے سے؟ ابھی جو ونٹر کے جو کلوتھ کپڑے تھے وہ رکھ دیے تھے, لیکن پھر نکالنے پڑ جاتے ہیں بعض دفعہ. تو یہ تو لیکن ابھی خیر سویٹر والا معاملہ نہیں ہے.
वेस्ट कोट वगैरह भी नहीं पहनी जा रही थी कुछ दिन पहले तो, हाँ। लेकिन अब ये कि वेस्ट कोट बंदा पहन सकता है आराम से। हाँ नहीं, मौसम बेहतर है अभी। Exactly, क्योंकि ऐसे ही है। हम लोग देख रहे हैं 3-4 दिनों से मौसम जो है वो सूरत हाल उसकी बहुत अच्छी है। अच्छा आगे क्योंकि जाहिर बात है फिर जून जुलाई आया तो उसमें तो मुझे लगता है फिर अच्छी खासी गर्मी होगी। नहीं, लेकिन अगर लास्ट ईयर्स में देखा जाए तो मई में भी बड़ी शदीद गर्मी होती जी है, हाँ। हफ्स होते हाँ, हैं, हाँ। इतनी दोपहर के टाइम बंदा बाहर नहीं निकल सकता। अभी लेकिन अब पिछले तो दिनों मौसम- में जो हमने एक टाइम गुजारा है वो इसी तरह गर्मी इसी का तरह ही का ही था। टाइम था। पिछले और साल तो बारिशें हुई नहीं थी, एंड पे जाके हुई थी। नहीं माह रमजान में तो खैर बड़ा रहा, और उससे नहीं, पहले उसमें क्योंकि पिछले साल की मैं बात कर रहा हूँ। पिछले साल में ये था कि मार्च में ही गर्मी शदीद जी हाँ, पड़ने लग गई थी शदीद और थी, उसमें ऐसे। माह रमजान में कुछ मौसम बेहतर हो गया था। और अभी भी मई का महीना, खैर पिछले साल मई में गर्मी थी अच्छी ऐसे। खासी। अच्छा जी, इसके साथ साथ जो है सर आपसे जानना चाहूंगी, जिस तरह हम आर्टिस्टों के हवाले से भी बात कर लेते हैं, एक तो जी। हम ड्रामा स्टोरी पे बात कर दी हमने, आर्टिस्टों के क्या मसाइल देखते हैं आप? हाँ, आर्टिस्टों के तो मसाइल ही मसाइल हैं, क्योंकि काम उस तरह से है नहीं। और जो क्योंकि थिएटर भी कम हो गए हैं मुल्तान के अंदर, पहले चार चल रहे थे, अभी संगम थिएटर बिल्कुल बंद हो गया, सील हो गया। उसके बाद स्टारलेट अभी शुरू हुआ है, शहजाद आलम साहब कराची से आके उन्होंने फिर से रन किया, ठीक है। वरना 2 थिएटर रह गए थे, और 2 पे फिर कितनी खपत हो सकती है आर्टिस्टों की, तो 10-12 लोग ही होते हैं। तो अब ये कि स्टारलेट शुरू हुआ है तो अल्लाह करे उनके रोजगार लगे। लेकिन मैं अच्छा, क्योंकि ये बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका कोई और तो कोई कारोबार ऐसे ही, है नहीं, ऐसे और ही। वो सारा का सारा और- उनका स्टेज पे ही वो डिपेंड करते हैं। और बहुत सारे ऐसे आर्टिस्ट हैं जो फन के माहिर हैं, फन है उनके पास, लेकिन उनको काम नहीं उस तरह से काम मिलता। नहीं मिल रहा। हाँ तो वो आर्ट्स काउंसिल, मैं समझता हूँ उनके लिए कुछ ना कुछ इनिशिएट करना चाहिए उनको। तो ये नहीं कि हर अच्छा, क्या महीने समझते भी हैं आर्ट अगर काउंसिल इस पे भी क्यों नहीं इतना काम कर रही कि इस तरफ देखिए लाया उनकी भी जाए? बॉन्डिंग होगी कोई ना कोई, अब उनके फंड्स के हिसाब funds से भी issue। होगा, जाहिर सी बात है कि फंड्स उस तरह से नहीं होंगे। अभी बहुत सारी अदबी बैठक तो हर जैसे जुमेरात को होती हैं वहाँ पे शायरी के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि अगर मंथ में एक प्ले भी इस तरह से साथ जुड़ जाए तो काफ़ी हद तक जो है हमारे जो आर्टिस्ट हैं, और म्यूज़िक के भी अक्सर प्रोग्राम सलीम कैसर साहब जब से आए हैं तो काफ़ी वो कर रहे हैं, अदबी बैठक बहुत ज़्यादा हो रही हैं। लेकिन थिएटर के हवाले से जो है ना वो थोड़ा सा स्लो है प्रोसेस। तो मैं समझता हूँ कि उसको थोड़ा सा तेज़ करना चाहिए, महीने या 2 महीने में कम से कम एक थिएटर लाजमी करें, ताकि वो आर्टिस्ट जो फ्री बैठे हुए हैं उनको भी थोड़ा सपोर्ट होती रहे। तो और बाकी जो उनके मामला है जो ओवरेज हो गए हैं, देखें फन तो वो करते ही रहते हैं, लेकिन फन उस वक्त ही होगा ना जब आपको काम होगा, वरना आर्टिस्ट तो कभी नहीं बूढ़ा होता ना। बिल्कुल ऐसे वो ही तो है, बूढ़ा जाहिर हो सी बात जाए है, जिससे- फिर वो बुढ़ापे के रोल भी कर सकता है। हाँ। ठीक है, तो रिटायरमेंट आर्टिस्ट हमेशा जिंदा रहता है, रिटायरमेंट मैं नहीं समझती होती हूँ। हाँ, उसकी। रिटायरमेंट नहीं यानी कि होती, खिलाड़ी है कि वो खेल कोई भी खेलता है, लेकिन एक टाइम आता है वो रिटायर हो आप जाता है। ये देखें हमारे अभी कवि खान साहब जी हाँ, बिल्कुल उनकी देखें death हो चुकी इस उम्र है। में भी वो काम ही और कर रहे उन्होंने थे। अब माशाल्लाह जवानी में तो उन्होंने अपना बहुत सारा काम किया, ऐसे ही, लेकिन उसके बाद ऐसे जो है बुढ़ापे में भी उन्होंने बहुत अपने रोल ऐसे अभी इस तरह के खालिद play भट्ट साहब किए। को देख लें, मुल्तान से ताल्लुक हाँ जी। रखते हैं, लेकिन वो भी माशाल्लाह काम कर रहे हैं, 80 साल के करीब उनकी एज है। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि ये फन नहीं मरता, लेकिन फन को जिंदा रखने के लिए, फनकार को जिंदा रखने के लिए कोई ना कोई जराए जरूर पे जरूर है, बिल्कुल ये बड़ा ज़रूरी भी है कि हुकूमत इस तरफ तवज्जो भी दे। अच्छा, इसके साथ ही हसन आपसे भी जानेंगे कि जितने जराइम बढ़ रहे हैं, जिस तरह की इस टाइम सूरत हाल हम देखते हैं, उसमें पुलिस जो है वो नाकाम नज़र आती है, क्या रीज़न है? उसकी सबसे बेसिक रीज़न जो है वो तो यही रीज़न है कि पुलिस के पास नफरी नहीं है। अब ये देखें, सबसे पहले सेंसस था, उसमें पुलिस वाले सारे बिजी रहे। सेंसस के बाद आटा डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट्स पर ड्यूटी लग गई, यानी थाने का एक एसएचओ जो है वो आटा डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पर ड्यूटी दे रहा था, थाने के मामला छोड़ के। एसपी जो है एक सर्कल का, वो अपने सर्कल को छोड़ के 7 थानों को छोड़ के और वो आटा डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पर अपनी ड्यूटी दे रहा था। तो जब नफरी कम हो जाएगी, उनके पास गश्त के लिए पेट्रोल के पैसे नहीं हैं। अब ये एक नया प्रॉब्लम रेज हो रहा है कि जी जितने भी गश्त के लिए गाड़ियां जाती हैं तो वो खुद ही अरेंज करें पैसे, सिर्फ एसएसपी ऑपरेशन सीपीओ और आरपीओ की गाड़ी में पेट्रोल और डीजल डलवा कर दिया जाएगा। उसके अलावा जितनी गाड़ियां हैं जो गश्त करेंगी, मोटर बाइक्स होंगी, जो होगा वो खुद अपने अपने जराए पैदा करें और उधर से पेट्रोल डलवाएं। इस तरह तो वाकई फिर दिन जो है वो जराइम में इजाफा ही होगा, और फिर इस तरह के वाकयात हमें दिखाई भी देंगे। और इसमें हम लोग कहते हैं कि बहुत सारी हम मामलात में ये देखते हैं कि जो हमारी पुलिस है वो भी कहीं ना कहीं मुलविस नजर आती है। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, कुछ ऐसे इश्यूज होते हैं जो हाईलाइट हो जाते हैं, कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिनको दबा दिया जाता है, वो सामने भी नहीं आने देते।
वेलकम बैक नाजरीन। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद है जी मुफ्ती मोहम्मद इसहाक बारवी साहब, जो कि इस्लामी स्कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। और इसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं जी कारी हक नवाज सईदी साहब, जो कि नात खां भी हैं और बहुत अच्छी किरात भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बड़े इसके बाद आपसे एक मुलाकात हो रही है, जैसे आप याद करते हैं आ जाते हैं। सही। अच्छा जी, आज हमारा जो टॉपिक है, आज हम जिस पर डिस्कस करेंगे वो हम बात करेंगे जुमे के दिन के हवाले से। आपको पता है कि जुमे का दिन है, उसकी बरकत के हवाले से, उसकी फजीलत और अहमियत पर बात करेंगे। सबसे पहले तो कुरान और हदीस की रोशनी में जान लेते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज अहबाब ने मौका दिया, बिलखुसूस रोही चैनल की टीम ने, कि जुमत के दिन की फजीलत के हवाले से बात करने पर। जुमा का दिन जो है यकीनन बहुत अहमियत का हामिल है, बहुत अज़मतों और बरकतों वाला दिन है। और नमाज जुमा जो हम अदा करते हैं, ये नमाज जुमा फ़र्ज़ ऐन है। और नमाज ज़ुहर से ये जो है ज़्यादा मुअक्कदा है, इसकी ज़्यादा ताकीद जो है फरमाई गई है। यहाँ तक फरमाया गया कि अगर नमाज जुमा को सुस्ती की वजह से अगर कोई छोड़ता है, 3 जुमे उसने छोड़ दिए, तो अल्लाह पाक उसके दिल पर जो है मोहर लगा देगा। यहाँ तक फरमाया गया है कि अगर जुमा कम अज़ कम 3 जुमों को छोड़ने वाला जो है, उसे मुनाफिक भी कहा गया। और कुरान करीम के अंदर इसका वाज़े हुक्म भी मौजूद है। अगर कोई इसका इनकार करता है तो उसको काफिर भी कहा गया है, कि क्योंकि नस क़तई से ये साबित है। अल्लाह पाक ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाह वज़रुल बै। ईमान वालों को हुक्म हुआ कि जब भी बुलाया जाए, तुम्हें निदा दी जाए जुमा के लिए, तो तमाम काम काज मामलात सारे छोड़कर जुमा के लिए तुम हाजिर हो जाओ। अगर तुम इसकी अजमत और फजीलत को जानते हो, तुम्हारे लिए बेहतरी है। और नमाज जुमा के अदा करने के बाद फिर आगे अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, फ़इज़ा क़ुदियतिस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्दि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। फरमाया कि जब तुम नमाज जुमा अदा कर लो, इसे तुमने अदा कर लिया, पढ़ लिया, तो अब अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया कि जाओ तुम अल्लाह की ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो, रिज़्क़ तलाश करो। अगर पहले अल्लाह पाक ने इस बात से रोक दिया, फरमाया जब भी निदा आ जाए जुमा के लिए, आपने फौरन हाजिर हो जाना है। कोई दुकानदार है, कोई कारोबार करने वाला है, जिस किसी भी मसरूफियत में वो मौजूद है, तो उसे हुक्म है अल्लाह पाक का कि वो छोड़े और फौरन जो है जुमा के लिए हाजिर हो जाए। और जब जुमा अदा कर ले, फिर अल्लाह पाक का हुक्म है कि अब जो है जाके रोज़ी तलाश करे इंसान, और जाके अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ वगैरह की तलाश में निकल जाए। वो अल्लाह का फजल है। अल्लाह के फजल से मुराद जो है ये रोज़ी वगैरह, रिज़्क़ वगैरह तलाश करने का हुक्म जो है हुआ है। अल्लाह पाक अगर एक काम से मना फरमा रहा है, फिर हुक्म भी फरमा रहा है। और इसी तरह नमाज जुमा के हवाला से, कि नमाज जुमा अदा करने वाला जब नमाज जुमा के लिए हाजिर होता है, सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो पहली सात में हाजिर होता है, उसे एक ऊंट कुर्बानी करने का सवाब जो अल्लाह पाक अता फरमाता है। फिर दूसरी सात में अगर आता है तो उसे गाय के कुर्बान करने का सवाब, इसी तरह मेंढे के कुर्बान करने का सवाब भी, बड़े सींग वाले मेंढे, ये एक खासियत है, उसके कुर्बान करने का सवाब जो अल्लाह पाक उसे अता फरमाता है। और इसी तरह अगर चौथी सात में आता है तो उसको अल्लाह पाक एक मुर्गी के रब की राह में खर्च करने का सवाब अता फरमाता है। और इसी तरह अगर कोई पांचवी सात में हाजिर होता है तो अल्लाह पाक उसे एक अंडा जो है रब के राह में खर्च करने का जो उसे सवाब अता फरमाता है। और फिर जब जुमे के लिए खुतबे के लिए इमाम निकलता है तो अल्लाह पाक की रहमतें जो है बरसने लग जाती हैं। जो बंदा जुमे के लिए हाजिर होता है उसके लिए ये फजीलतें हैं। और वैसे भी जुमतुल मुबारक के हवाला से, कि जुमतुल मुबारक
کا جو دن ہے اتنی عظمتوں اور برکتوں والا دن ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کے حوالہ سے آتا ہے کہ حضرت اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی دن جو ہے تخلیق فرمایا، اور اللہ پاک نے جنت میں داخل بھی اسی دن فرمایا، اور جنت سے جب آپ باہر تشریف لائے تھے دنیا میں تو اللہ پاک نے اسی دن ہی، اور یہاں تک فرمایا گیا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کو اللہ پاک نے موت عطا فرمائی، آپ کا ظاہری وصال پاک ہوا تو وہ بھی اسی دن ہوا۔ اور اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، آپ کسی یہودی سے بات کر رہے تھے تو یہ آیہ مقدسہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیہ مقدسہ جب آپ نے تلاوت فرمائی، دین کے مکمل ہونے کے حوالے سے جو بات اس آیہ مقدسہ کے اندر موجود ہے، جب آپ نے یہ بات فرمائی تو اس وقت یہودی نے کہا کہ اگر یہ آیہ مقدسہ جو ہے ہم پر نازل ہوتی تو ہم اس دن کو یعنی جمعۃ المبارک کے دن کو عید کا دن قرار دیتے اور جشن کا دن جو ہے قرار دیتے۔ جب اس طرح کی بات آپ نے فرمائی تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا کہ تم تو اسے جشن اور عید کا دن بناتے، ہمارا یہ آیہ مقدسہ جو ہے دو عیدوں میں یہ آیہ مقدسہ نازل ہوئی۔ دو عیدیں کون سی؟ ایک تو یہ تھا کہ آپ نے فرمایا کہ یہ آیہ مقدسہ جمعہ کے دن ہی نازل ہوئی، اور جس دن کو میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مومنوں کے لیے عید کا دن فرمایا، اور فقراء کے لیے الجمعۃ حج المساکین، میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فقراء کے لیے مساکین کے لیے جمعہ کا دن جو ہے وہ حج کا دن ہے، اور مومنوں کے لیے عید کا دن ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، فرمایا کہ یہ آیہ مقدسہ جب نازل ہوئی ایک تو جمعہ کا دن تھا، اور دوسرا جو ہے یہ آیہ مقدسہ جس دن نازل ہوئی وہ عرفہ کا دن تھا، یعنی 9ویں ذو الحجہ کا دن تھا جس دن یہ آیہ مقدسہ نازل ہوئی۔ 9ویں ذو الحجہ کا دن بھی ہمارے لیے عید کا دن ہے، جمعہ کا دن بھی ہمارے لیے عید کا دن ہے، لہٰذا ایک دن عید نہیں بلکہ دو عیدوں والے دن، دو عیدوں کے درمیان، یعنی جمعہ بھی تھا اور عرفہ کا دن 9ویں ذو الحجہ کا دن بھی تھا، دو عیدیں تھی، دو عیدوں میں یہ آیہ مقدسہ نازل ہوئی، ہمارے لیے ایک عید نہیں بلکہ دو عیدیں ہیں۔ تو حضرت جی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی اس روایت سے جو آپ نے فرمایا پتہ چلتا ہے کہ جمعہ کا دن یقیناً بہت عظمتوں اور برکتوں والا دن ہے۔ اسی طرح اور بھی احادیث موجود ہیں جمعہ کے حوالے سے۔ جی بالکل، وہ آپ سے لازمی ہم جانیں گے، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے قاری حق نواز سے بھی جو ہے ہم جانیں گے، تلاوت سنانے۔ جی بسم اللہ کریں۔ خوبصورت آواز میں، بہت شکریہ۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ہم کیونکہ جمعہ کے دن کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں تو جمعہ کی جو نماز ہے اس کے حوالے سے بتائیں گے کہ کیا اس کا طریقہ کار ہوتا ہے، کیا آداب ہوتے ہیں، اس حوالے سے بھی بتائیے کس طرح تیاری کرنی چاہیے اس نماز کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعہ کے دن کے حوالے سے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ غسل کر کے اچھی طرح غسل کر کے نماز جمعہ کے لیے حاضر ہوتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، اور اللہ پاک سے جو کچھ بھی طلب کرے گا، جو کچھ بھی مانگے گا، اللہ پاک اسے ضرور عطا فرمائے گا۔ صرف حرام نہ مانگے، حلال جو کچھ بھی مانگے گا اللہ پاک اس کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اور جمعہ کے دن کے حوالے سے بندہ جس طرح آپ نے پوچھا ہے کہ اگر بندہ آئے تو کس تیاری کے ساتھ آئے، تو اسے چاہیے کہ غسل کرے، کپڑے اگر نئے ہیں تو عید کا دن ہے نئے پہنے، نہیں تو دھلے ہوئے اچھے صاف ستھرے کپڑے پہن کے خوشبو لگا کے مسجد شریف کے لیے حاضر ہو جائے۔ اور یہاں میں عرض کروں کہ جمعہ کے نماز کے حوالے سے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے کہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ایک جانور تھا، اور بہت ہی خوبصورت، اور ایسا خوبصورت جانور تھا کہ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ اس جانور سے مطلب اتنا حسین و جمیل کہ جیسے محسوس ہوتا ہو کہ نور نکل رہا ہے کہ اور آسمان کی طرف جو ہے وہ
आसमान के किनारों में फैला हुआ इतना खूबसूरत जानवर, और आपने देखा हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने, और उस जानवर ने नहर से जो है निकलकर मट्टी में मतलब उसने लेटना शुरू कर दिया, अपने जिस्म पर मट्टी मल ली, फिर वो नहर के अंदर चला गया, फिर आ गया, फिर नहर के अंदर चला गया। इसी तरह उसने 5 मरतबा ये अमल किया है। तो हजरत मूसा कलीमुल्लाह जो है वो हैरान रह गए, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगे, मौला ये इतना खूबसूरत जानवर अपने जिस्म पर ये मट्टी ना मलता तो कितना अच्छा होता, कितना बेहतर होता। ये अपने जिस्म पर मट्टी मल रहा है और अपने आप को गंदा कर रहा है, जबकि इतना हसीन और जमील है, खूबसूरत है। अल्लाह पाक की तरफ से बताया गया प्यारे मूसा कलीमुल्लाह को कि ये आखिर ज़मान नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की मिसाल है। मेरे मालिक वो कैसे उनकी मिसाल है? फरमाया कि उस मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत के लोग गुनाह करेंगे और फिर जब नमाज की तैयारी करके नमाज के लिए हाजिर होंगे, आके नमाज अदा करेंगे, जिस तरह ये जानवर मट्टी मल के फिर नहर के अंदर जाता है तो इसका जिस्म साफ सुथरा हो जाता है। फरमाया कि गुनाह करके आएंगे, नमाज पढ़ेंगे, जब नमाज पढ़ेंगे अल्लाह पाक उनके गुनाहों को ऐसे ही साफ कर देगा, मिटा देगा, उनके गुनाह खत्म हो जाएंगे। फिर वो दूसरी नमाज तक के, जो पहली नमाज से दूसरी नमाज तक के दरमियान जो भी होंगे, अल्लाह दूसरी नमाज के सदके से, फिर तीसरी, फिर चौथी, इसी तरह 5 नमाजें। तो ये तो एक 5 नमाजें जो हम अदा करते हैं, उनकी मिसाल सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इरशाद फरमाई। तो जुमा का दिन जो है वो तमाम दिनों का सरदार भी है, और जुमा की जो नमाज हम अदा करते हैं, ईद का दिन है तो यकीनन वो जुमा की नमाज अदा करना मोमिन के लिए वो भी ईद की नमाज हुई। तो नमाज जुमा की फिर कितनी फजीलत और बरकत होगी। यकीनन अगर 5 नमाजें पढ़ने वाला इतना मकाम और मर्तबा हासिल करता है तो जुमा की नमाज पढ़ने वाला इससे कहीं बुलंद वाला मकाम और मर्तबा हासिल करेगा। सही। अच्छा, इस पे मजीद भी हम बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा, जिस तरह हम जुमे के दिन की नमाज के हवाले से बात कर रहे थे, क्या तरीक़ेकार होना चाहिए, किस तरह नमाज जुमा जो है वो अदा की जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज जुमा के लिए बंदा जब हाजिर होता है 4 सुन्नतें सबसे पहले उसने अदा करनी होती हैं। 4 सुन्नतों के बाद फिर 2 फ़र्ज़ होते हैं जिनकी जमात होती है। और अक्सर अहबाब इस हवाले से बात करते रहते हैं, पूछते रहते हैं कि जब फ़र्ज़ पढ़ने के बाद 4 रकातें जो पढ़ी जाती हैं वो भी फ़र्ज़ होते हैं, अक्सर पूछते भी हैं। और 4 दिन पहले भी किसी ने सवाल किया और पूछा कि हम जो है जब जमात हो जाती है, जमात के बाद 4 रकातें पढ़ते हैं, वो फ़र्ज़ ही पढ़ते हैं। तो यकीनन नाज़रीन और सामईन जो है देख भी रहे होंगे और सुन भी रहे होंगे। गुजारिश ये है कि जब जमात होती है 2 फ़र्ज़ हम इमाम के पीछे पढ़ते हैं, फिर उसके बाद जो 4 रकातें पढ़ते हैं वो फ़र्ज़ नहीं है बल्कि वो सुन्नतें और सुन्नतें मुअक्कदा हैं। ठीक है। पहले 4 सुन्नतें, फिर 2 फ़र्ज़ जमात के साथ, फिर उसके बाद जो है 4 सुन्नतें, फिर 2 सुन्नतें और फिर 2 नवाफिल जो हैं वो पढ़े जाते हैं। तो ये मतलब रकात तरीक़ेकार होता है। अच्छा, ये बाजमात नमाज अदा करने के लिए है। अच्छा, जो ख़वातीन के लिए हवाले से जो ख़वातीन हैं वो किस तरह नमाज अदा करती हैं? जी, मैं अर्ज़ करूं कि जुमा जो है मर्द पर ही फ़र्ज़ है, औरतों पर फ़र्ज़ नहीं है। भी औरतों के लिए बाद लोग इंतज़ामात करते हैं कि जुमा को मतलब अदा करवाने के लिए, औरतों पर जुमा फ़र्ज़ नहीं है, मर्द के लिए जुमा फ़र्ज़ है। ठीक हो गया। और ख़वातीन जिस तरह नमाज अदा ख़वातीन जो है वो नमाज ज़ोहर जिस तरह अदा करती हैं उसी तरह नमाज ज़ोहर ही अदा करेंगी। ठीक हो गया। और अगर जिस तरह किसी की नमाज जुमा जो है वो कज़ा हो जाती है, वो नमाज टाइम पे नहीं पढ़ सकते, तो फिर वो कज़ा नमाज अदा की जा सकती है और कैसे अदा की जा सकती है? मैं अर्ज़ करूं कि अगर नमाज जुमा रह गई, कज़ा हो गई, तो कज़ा हो जाने पर फिर नमाज ज़ोहर जिस तरह रोज़ाना नमाज ज़ोहर अदा करते हैं वही नमाज ज़ोहर अदा करेंगे, जुमा अगर छूट जाता है तो। ठीक है। और यहाँ मैं थोड़ा सा मज़ीद कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब हम नमाज जुमा अदा करने के लिए मसाजिद में जाते हैं, अक्सर लोगों की ये आदत होती है कि जब जुमे के लिए आते हैं फ़र्ज़ पढ़े, फ़र्ज़ पढ़ने के बाद दुआ भी न मांगी पहले निकल जाते हैं, दुआ मांगे बगैर। कईयों को देखा है कि जो है
सफ़ों से जो है ना जी लोगों के कंधों से मतलब फैलांग कर जो है जा रहे होते हैं और दुआ की ज़हमत जो है वो नहीं करते, जबकि बकिया नमाज पढ़ने से भी ज़्यादा फजीलत है दुआ मांगने की। लोग इस तरफ तवज्जो नहीं करते और आए 4 फ़र्ज़ पढ़े और छुट्टी। और फिर मैं ये भी अर्ज़ कर दूं कि नमाज जुमा के फ़कत फ़र्ज़ तो हम पे फ़र्ज़ है, बाकी जो सुन्नतें हैं, सुन्नत मुअक्कदा जिसने छोड़ दी, यकीनन बिला वजह अगर कोई सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ता है वो बहुत गुनहगार है और इस पे आदत बना लेता है सुन्नत मुअक्कदा छोड़ने के हवाला से, तो यहाँ तक फरमाया गया कि उसकी गवाही जो है वो भी काबिल कबूल नहीं है, मरदूद शहादत है, यहाँ तक फरमाया गया। लेकिन इस तरफ अहबाब तवज्जो नहीं करते, जो भी आए बस उसी वक़्त आए कि जमात में शामिल हुए और दुआ भी ना मांगी फिर निकल जाते हैं। तो इस हवाले से भी हमें गौर व फिक्र करना चाहिए, तवज्जो करनी चाहिए। सुन्नत मुअक्कदा हम छोड़ रहे हैं, इसके छोड़ने पर भी मलामत होती है और गुनहगार होता है बंदा। अच्छा, इसके साथ साथ आपसे ये भी जानेंगे क्योंकि जुमे के दिन की जिस तरह फजीलत और अहमियत है, जिस तरह बरकत है, उसी दिन में ये भी कहा जाता है कि जुमे के दिन एक मखसूस टाइम भी होता है जब कबूलियत की घड़ी होती है, जब दुआ मांगी जाए तो वो रद्द नहीं होती। वो कौन सा टाइम होता है? इस हवाले से मैं अर्ज़ करूं कि उलमाए कराम ने इस तरह बयान किया है कि जब जुमे का खुतबा होता है, अरबी खुतबा जब जिस तरह हम पढ़ते हैं 2 खुतबे, एक खुतबे के दरमियान जो वक्फा होता है कुछ देर का, उसमें बंदा जो भी दुआ मांगे अल्लाह पाक उसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाता है। और वैसे मुतलकन भी ये इरशाद फरमाया गया है कि जुमा के दिन कोई भी ऐसी घड़ी है कि अगर अल्लाह पाक से बंदा कुछ भी मांगे सिवाय हराम के, जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया, अल्लाह पाक उसे ज़रूर अता फरमाता है सब कुछ। और इस दिन की फजीलत के हवाले से मज़ीद मैं कुछ अर्ज़ करूँ कि देखें कि हर घंटे में सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, हुजूर ने फरमाया कि जुम्मतुल मुबारक की सातें इतनी बरकतों वाली हैं कि हर घंटे में अल्लाह पाक 6 लाख ऐसे जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, अल्लाह पाक ऐसों को जहन्नम से आज़ाद फरमा के जन्नत अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। जी, इस पे मजीद भी बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, रोही एटन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, इसको बरकतों वाला भी बहुत कहा जाता है, इसमें जो बरकतें हैं इस दिन के हवाले से, उसके हवाले से भी बताइएगा। और साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि जुमे के दिन ख़ास कोई आयतें भी पढ़ी जाती हैं, कोई तस्बीहात भी पढ़ी जाती हैं, इस हवाले से भी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुमा के दिन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे दरूद व सलाम पढ़ने के लिए ताकीद फरमाई गई है कि इस दिन जो है ज़्यादा से ज़्यादा सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर दरूद व सलाम पढ़ा जाए। और आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की गई, आका अलैहिस्सलाम के फरमाने पर अर्ज़ की गई, हुजूर आपकी ज़ात पर दरूद व सलाम पढ़ें जुमा के दिन, आपका ज़ाहिरी विसाल पाक हो जाए तो फिर क्या करें? रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक ने ज़मीन पर हराम फरमा दिया है कि वो अम्बिया के जिस्मों को जो है वो खाए। वो नबी जो है वो ज़िंदा होते हैं, अल्लाह पाक की तरफ से उन्हें रिस्क भी दिया जाता है। यानी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाना ये चाह रहे हैं कि मेरी ज़ात पर जुमे के दिन कसरत से ज़्यादा जो है दरूद व सलाम पढ़ा जाए। और इसी तरह जब तमाम सात जुमा की रात हो या जुमा का दिन हो, बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि 24 घंटे हैं जुमा की रात और दिन के, तो एक तो यह है कि हर घंटे में अल्लाह पाक 6 लाख जहन्नमियों को जहन्नम से आज़ाद फरमा के जन्नत अता फरमाता है। जब सारी साआतें जो हैं रहमतों और बरकतों वाली हैं तो अल्लाह पाक से बंदा जब भी जो भी मांगे अल्लाह पाक अता फरमाता है, क्योंकि मेरे पाक रब ने फरमाया उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ मांगो, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। और फिर यहाँ सहाबा करम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन ने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की, हुजूर लौ नालम ये सातिन, काश कि हमें मालूम हो जाता कि हम किस वक्त दुआ मांगे अल्लाह पाक हमारी दुआ को कबूल फरमाएगा। तो आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اس بات پر خاموشی اختیار فرمائی، کچھ دیر آپ نے توقف فرمایا، اور حضور علیہ السلام سے جب بھی کوئی بات پوچھی جاتی میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ وہ زبان ہے جو مرضی سے نہیں، رب کی اپنی مرضی سے نہیں، رب کی مرضی سے بولتی ہے۔ تو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ذات بابرکات سے جب سوال کیا گیا تو حضور علیہ السلام نے کچھ دیر توقف فرمایا، حضرت جبریل امین آئے اللہ کا مقدس کلام لے کے، اور آ کر حضور کی بارگاہ میں پیش کیا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک نے فرمایا جب میرے بندے میرے متعلق سوال کریں تو محبوب آپ فرما دیں میں بہت قریب ہوں۔ اللہ کتنا قریب ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ بالکل۔ آگے فرمایا اجیب دعوت الداعی اذا دعان، اجیب فرمایا میں قبول فرماتا ہوں دعوت الداعی، دعا مانگنے والے کی دعا کو اللہ کب قبول فرماتا؟ فرمایا اذا دعان، جب بھی وہ دعا مانگے۔ کوئی قید نہیں ہے جمعہ کا دن ہو یا جمعہ کے علاوہ ہو، لیکن جمعہ کا دن جب ہر گھڑی اس کی رحمتوں اور برکتوں والی ہے، عام دنوں میں عام وقتوں میں اگر بندہ رب سے مانگے اللہ پاک دعا کو رد نہیں فرماتا، تو جمعے کے دن جو رحمتوں اور برکتوں والی گھڑیاں ہیں تمام ساعتیں، تو بندہ رب سے مانگے تو اللہ پاک کتنا اور اس بندے کو مانگنے پر کتنا عطا فرمائے گا، یقیناً اس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے اللہ پاک کتنا عطا فرماتا ہے۔ صحیح۔ اچھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جمعے کے دن جو ہے صدقہ خیرات بھی کے بارے میں بھی کہا گیا ہے، اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا۔ جی، صدقہ خیرات ہو یا مطلب اس کے علاوہ جو بھی اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے، رب اور اس کے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی رضا کے لیے جو بھی اچھا عمل کریں گے، جو بھی نیک عمل کریں گے، اللہ پاک ضرور قبول فرمائے گا۔ یہاں میں ایک بات اور پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جس طرح پہلے کہا کہ عورتوں پر جو ہے جمعہ فرض نہیں ہے، اور سب سے پہلے جو ہے جمعہ کب فرض ہوا تھا، اور جب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جمعہ پڑھائی تھی تو اس وقت کتنے لوگ تھے؟ اس بات کو بھی ذرا ضروری سمجھ رہا ہوں کیونکہ ہمارا وقت بھی جی بالکل اس وجہ سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس حوالے سے مختلف اقوال ہیں، لیکن زیادہ صحیح اور مشہور جو قول ہے وہ یہی ہے کہ ہجرت کے پہلے سال جب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تو یہ جمعہ جو ہے فرض ہوا، اگرچہ بعض علماء نے لکھا ہے کہ مکہ المکرمہ میں، لیکن جو آیہ مقدسہ نماز جمعہ کی ندا کے حوالہ سے ہے جو شروع میں نے پیش کیا کہ جب اللہ پاک کا حکم اور آرڈر آ جائے، جمعے کے لیے بلاوا آ جائے تو فوراً جو ہے لوگوں کو چاہیے کہ وہ حاضر ہو جائیں۔ یہ آیت بھی مدنی ہے، بلکہ سورہ جمعہ جو ہے یہ ساری کی ساری جو ہے یہ مدنی ہے۔ اور جب حضور علیہ السلام مدینہ طیبہ جو ہے تشریف لے گئے تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جمعہ جب آپ نے پڑھائی تھی تو اس وقت 40 لوگ تھے حضور کے غلام جنہوں نے حضور کے پیچھے جو ہے نماز جمعہ ادا کی تھی۔ اور کہاں پر مطلب حضور نے نماز جمعہ پڑھائی؟ جہاں آج مسجد جمعہ جو ہے موجود ہے، مسجد جمعہ کے نام سے مسجد شریف قائم کی گئی ہے، تو وہاں میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے سب سے پہلے جو ہے نماز جمعہ ادا فرمائی تھی، اور حضور کے غلاموں نے حضور کے پیچھے جو ہے نماز جمعہ پڑھی تھی۔ اسی طرح جمعے کے حوالہ سے یقیناً آپ یہ مطلب بار بار جس طرح سوال کر رہے ہیں کہ صدقہ خیرات ہو، تسبیحات ہوں، نوافل ہوں، اگر بندہ مسجد شریف میں جاتا ہے نماز جمعہ کے لیے، نماز جمعہ ادا کرتا ہے، اللہ کے گھر میں اگر بیٹھا ہے، رب کے گھر میں بیٹھنے والا تو اس کا اجر و ثواب بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا، بہت اچھا لگا آپ ہماری شو کا حصہ بنے۔ آپ کا بھی قاری حق نواز شکریہ، آپ ہمارے شو کا حصہ بنے، اور جاتے ہوئے آپ سے جو ہے آخر میں ہم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنیں گے، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا پروگرام یہیں پر ختم ہوا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ہماری طرف سے اللہ حافظ۔